इकोनॉमिक्स में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में। तो एंटरप्रेन्योरशिप क्या होता है? तो इसके डिफिनीशन पे आता है सेटिंग ऑफ बिजनेस विद एम टू मेक अ प्रॉफिट। यानी आप ऐसा किसी बिजनेस को सेटअप करते हो, वो बिजनेस को स्टार्ट करते हो, उसका मकसद क्या होता है, आपका एम क्या होता है? वो प्रॉफिट, आपको मुनाफे का एक रिस्क लेते हो, एक बिजनेस स्टार्ट करते हो और आपका जो टारगेट होता है वो प्रॉफिट के लिए करते हो ना, तो उसको कहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। मतलब एक नया बिजनेस आप किसी मार्केट में या किसी एरिया में आप नए बिजनेस को लाते हो, नए कंपनी बनाते हो, फैक्ट्री बनाते हो और उसका आपका क्या सोच होता है, ये रिस्क लेते हो कि उसमें मुझे प्रॉफिट मिलेगा। इसको एंटरप्रेन्योरशिप कहते हैं। और एंटरप्रेन्योरशिप के जो है ना बहुत ज़्यादा फायदे हैं। अभी एडवांटेज पे आता है कि एंटरप्रेन्योरशिप का क्या एडवांटेज है। एडवांटेज ऑफ द एंटरप्रेन्योरशिप में कौन कौन से एडवांटेज आते हैं, उसका क्या क्या फायदा है, क्या क्या हमें उससे मुनाफा मिलता है। तो सबसे पहले हमारे पास है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम हमारा एंटरप्रेन्योरशिप से बढ़ता है। ये हम आगे डिटेल्स पढ़ते हैं ना, पहले हम थोड़ा मेजर जो टाइप्स है वो हमें आपको डिस्कस करता हूँ। बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट में होता है, डिस्पर्सल ऑफ द इकोनॉमिक पावर होता है, बेटर स्टैंडर्ड ऑफ द लिविंग होता है। तो चलो आते हैं नेशनल इनकम क्या है। यानी नेशनल इनकम में ये आता है, ये एडवांटेज है एंटरप्रेन्योरशिप का। जो नेशनल इनकम में वो नेशनल इनकम का ग्रोथिंग बढ़ाते हैं। किस तरह बढ़ाते हैं? देखो, the goods and services produced for the consumption with the country as well as to meet the demand of the export। यानी अपने कंट्री में जब आपका एक चीज बनता हो, गुड्स बनते हो और सर्विस देते हो, तो वो आप लो प्राइस में देंगे, कंज्यूमशन को ना कस्टमर को देंगे। और वही चीज जो आप अपने कंट्री में अंदर प्रोड्यूस करते हो, आपके फैक्ट्री है जो भी, वो आप जब आगे इंटरनेशनल लेवल पर आगे लोग आपसे डिमांड करेंगे बाहर मुल्क का, उनको भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो यानी जब आप एक्सपोर्ट करेंगे और अपने लोग, अपने मुल्क के लोगों को आप जब ये कम लो रेट में ये देते हो ना, आपका जो प्रोडक्ट होता है वो लो रेट में देते हो, ठीक है, लो रेट में। क्यों? क्योंकि आपके अपने मुल्क में बन रहा है, आपके अपने कंट्री में बन रहा है। तो डेफिनेटली जब बाहर से कोई चीज़ आप मंगवाते हो अपने कंट्री के लिए, तो उसका एक्सपेंस ज़्यादा होगा, वो ज़्यादा महंगा होगा, ठीक है, ये ज़्यादा महंगा होगा, इसका हाई रेट होगा। लेकिन एक चीज़ जब आप अपने कंट्री में प्रोड्यूस करते हो और अपने कंट्री वालों को देते हो, तो इसका लो रेट होगा। और यही चीज़ आप बाहर मुल्कों को भी एक्सपोर्ट कर सकते हो और इससे आपके नेशनल जो इनकम है वो ज़्यादा बढ़ता जाएगा। और इंटर्नशिप का ये भी एक फायदा है। सेकंड पर आते हैं, जो आता है वो बैलेंस रीजनल डेवलपमेंट। यानी इसका मतलब ये है, आपको डिफिनीशन स्क्रीन पर नज़र आता होगा। इसका मतलब ये है कि आप जिस, मतलब एक एरिया है, ये हमारे पास एक एरिया है, ये कौन सा एरिया? ये बैकवर्ड एरिया है, बैकवर्ड एरिया है, ठीक है। इसमें ना फैसिलिटीज है, ना स्कूल है, ना हॉस्पिटल है, ना ट्रांसपोर्ट का कोई है। लेकिन कोई बंदा, एक बंदा आता है, ठीक है, इस एरिया को अपने इंडस्ट्री के लिए चूज कर लेता है। ये एंटरप्रेन्योर बंदा है, ठीक है, इसने एक आइडिया सोचा, एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है और ये बंदा ये एरिया, बैकवर्ड एरिया ये चूज लेते हैं और वो कहते हैं कि मैं इंडस्ट्री यहाँ बनाऊंगा। तो क्या होगा कि यहाँ का जो एरिया है इसका वैल्यू बढ़ेगा, ठीक है, इसका वैल्यू बढ़ जाएगा। और दूसरा, इसमें फैसिलिटीज आ जाएंगे, यहाँ पर स्कूल आ जाएंगे, ठीक है, हॉस्पिटल आ जाएंगे, डिफरेंट, और जो है ना ट्रांसपोर्ट का निज़ाम ठीक हो जाएगा। तो ये क्या है कि अगर आपको एंटरप्रेन्योरशिप आपसे, आपके पास ज़्यादा है, किसी मुल्क के पास एंटरप्रेन्योर मैन ज़्यादा है, तो वो क्या होगा, ज़्यादा इतने इंडस्ट्री कंपनी बनेंगी और उसकी वजह से जो एरिया है हमारा वो कीमती हो जाएगा, वहाँ पर फैसिलिटीज़ आ जाएंगे और वो एक तरह के मुल्क का और उस एरिया का वो रीजनल का डेवलप करेगा। थर्ड हमारे पास है डिस्पर्सल ऑफ द इकोनॉमिक्स पावर।
اس کا مطلب یہ ہے اگر آپ کے پاس انٹرپرینیورشپ کم ہے، مطلب کسی ایریا میں ہے، ایک بڑا ایریا ہے، یہاں پر ایک ہی دکان ہے، تو ایک ہی دکان یہ جو آپ کو یہ پروڈکٹ پرچیز کرے گا، ٹھیک ہے، یہ آپ کو پر سیل کرے گا، ٹھیک ہے، تو یہ ہائی ریٹ میں آپ کو دے گا، ٹھیک ہے، مطلب اس بڑی ایریا میں صرف ایک دکان ہے، اس کے ساتھ مقابلے میں کوئی اور دکان نہیں ہے یہاں پر، یا انڈسٹری نہیں ہے آپ سمجھو، کیونکہ یہ جب دوسرے ایریا سے یہ سامان لاتا ہے اپنے دکان کے لیے، ٹھیک ہے، اپنی چیز کو وہ پرچیز کرتا ہے، تو یہاں ٹرانسپورٹ والے ان سے یہاں سے یہاں تک یہ مطلب یہاں سے اس سے فار ایگزامپل پر ایک چیز پر وہ 50 روپیز ان سے کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر یہی انڈسٹری اسی ایریا میں ہو جہاں دکان ہے تو یہاں پر اس سے 10 روپے کرایہ لیتا ہے، دوسرے ایریا سے جب اس دکاندار نے پرچیز کیا سامان کو تو یہاں 50 روپے لگتے ہیں ان کو کرائے کے لیے، لیکن اگر ہمارے پاس انٹرپرینیورشپ زیادہ ہو، ہمارے پاس انڈسٹری زیادہ ہو، تو وہ کیا ہوگا کہ اسی ایریا میں اگر آپ کے پاس ہے تو اس کا یہ مطلب کہ یہ آپ کو وہ جو ایک چیز ہوتا ہے، گڈز ہوتے ہیں، وہ آپ کو لو ریٹ میں ملے گا، تو اس طرح اس کا یہ ایڈوانٹیج ہے کہ آپ کو مونوپولائی سے بچاتا ہے۔ مونوپولائی کون سے ہوتے ہیں؟ مونوپولائی وہ ہوتے ہیں جو صرف ایک وہ اپنا ان کا ڈیمانڈ ہوتا ہے، ایک بات کرتے ہیں اس پر بیچتے ہیں، مطلب کسی ایریا میں صرف ایک دکان ہے تو وہ مونوپولائی ہے، اس کے برعکس کوئی اور دکان نہیں ہے، مارکیٹ نہیں ہے، تو اس کے پاس وہی ایک چیز ہے جو اس کے پاس ہے، کوئی اور دکان میں کے پاس نہیں ہے، تو وہ جو ڈیمانڈ کرے گا، جو وہ پرائس لگائے گا، تو لوگ جو ہے نا وہ مجبوری کی وجہ سے وہ چیز لیں گے، تو یہ مونوپولائی سے آپ کو انٹرپرینیورشپ بچاتے ہیں، وہ آپ کے جو ایریا ہے اس میں زیادہ انڈسٹریل آتے ہیں، زیادہ وہ کمپنیاں بناتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کو جو چیز لینا ہو، کسٹمر نے کوئی چیز پرچیز کرنا ہو تو وہ اپنے چوائس سے لے سکتے ہیں، اور اس کا قیمت بھی میں ہمارے پاس جو ایڈوانٹیج میں آتا ہے وہ بیٹر سٹینڈرڈ آف لیونگ، مطلب آپ کی جو لیونگ لائف سٹائل ہے اس میں بیٹرمنٹ لاتا ہے، اس میں اچھائی لاتا ہے، وہ آپ کو وہ جو آپ چیز پرچیز کرتے ہو، کوئی سامان گوڈز یا سروس آپ پرچیز کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو اس میں کیا ہوگا کہ وہ آپ کو لو ریٹ پہ دے گا، ٹھیک ہے، وہ آپ کو کم پرائس پہ دے گا، تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو کوانٹٹی بھی اچھا ملے گی، ٹھیک ہے، کوالٹی بھی اچھا ملے گی، کوانٹٹی زیادہ ملے گی، اور اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو جو ضرورت ہوگا وہ کیونکہ وہ ایک لو پرائس پہ ہوگا تو وہ آپ اس کو آپ پرچیز کر سکتے ہو آسانی سے، تو اس سے کیا ہوگا آپ کا لائف جو ہے نا وہ سٹینڈرڈ بن جائے گی، ٹھیک ہے، آپ کی لائف جو ہے نا وہ سٹینڈرڈ بن جائے گی، کس کی وجہ سے؟ کیونکہ انٹرپرینیورشپ نے جو ہے نا یہ کر کے دکھایا کہ آپ کی لائف کو اچھا بنایا، یہی انٹرپرینیورشپ اگر امریکہ سے ادھر پاکستان میں وہ سامان لاتا ہے تو اس گڈز پہ، اس سروس پہ آپ کو جو پرچیز کرنا ہوتا ہے تو وہ پرائس ان کا بہت زیادہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کا وہ لائف اسی طرح بیٹر آپ نہیں بنا سکتے، ہر وہ چیز اچھا جو لائف کے لیے جو اچھا بننے کے لیے وہ چیز آپ پرچیز نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ کسی اور کنٹری میں وہ انٹرپرینیور جو ہے نا وہ کمپنی بنی ہے، ادھر سے سامان آئے گا تو وہ ٹرانسپورٹ کا، ٹائمنگ کا، سٹاک کا، یہ سارے جو ہے نا فیکٹر آئیں گے، اس کی وجہ سے وہ اس کا قیمت بھی زیادہ ہوگا، لیکن اگر وہی پروڈکٹ آپ کے کمپنی وہی ایک آپ کے کنٹری میں بناتا ہے، آپ کے ایریا کے قریب بناتا ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ چیز آپ کو آسان ریٹ میں مل جائے گا، جس سے وہ اپنے لائف کو آپ سٹینڈرڈ بنا سکتے ہو۔ جو ہمارے پاس آتا ہے وہ امپلائی جنریشن ڈیفینیشن آپ کے اسکرین پر چل رہے ہیں۔ امپلائی جنریشن جو ہے نا اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ کے پاس انٹرپرینیورشپ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ آئیڈیا سوچے گا، کسی بزنس کو سٹارٹ کرے گا تو آٹومیٹکلی کسی بزنس کو سٹارٹ کرنے کے لیے اسے کمپنی یا انڈسٹری کی ضرورت ہوگا، تو وہ جو انڈسٹری وہ چلائے گا، وہ کمپنی چلائے گا، تو اس کے لیے مزدوروں کو ضرورت ہوگا، امپلائی کی ضرورت ہوگا، تو وہ کیا ہوگا کہ لوگوں کو وہ جاب پرووائڈ کرے گا، ٹھیک ہے، تو اس سے جو بے روزگاری ہے وہ ختم ہو جائے گا، جب آپ کے ملک میں انٹرپرینیورشپ ہے، زیادہ ہے، تو آپ کے ملک میں کیا ہوگا کہ جاب لیس بندے کم ہوگا، بے روزگار لوگ کم ہوگا، کیونکہ وہ کمپنی کے لیے، انڈسٹری کے لیے جو ہے نا امپلائی کی ضرورت ہوتی ہے نا،
تو وہ انٹرپرینیورشپ یہ فائدہ دیتا ہے کہ وہ امپلائمنٹ کو جنریشن کرتا ہے، وہ زیادہ بڑھاتا ہے، امپلائی ان کو جاب دیتے ہیں نا ڈفرینٹ، تو اس کا ایڈوانٹیج ایک یہ بھی ہے۔